من الأعلى إلى قيام يوم الدين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من أراد أن ينظر إلى آدم في علمه وإلى نوح في حلمه وإلى موسى في هيبته وإلى عيسى في زهده فلينظر إلى علي بن أبي طالب عليه السلام. ایام سوگواری مولای متقیان امیر مؤمنان علی ابن ابی طالب علیه السلام است. تسلیت عرض میکنم خدمت شما عزیزان، برادران و خواهران. ایام شهادت امیر المؤمنین علیه السلام است. اس مناسبت پر اپنے آپ تمام بھائیوں اور بہنوں کے خدمت میں تسلیت اور تہنیت پیش کرتا ہوں. و همچنین امشب که شب 23 ماه مبارک رمضان است، شب قدر است و شب بسیار با ارزشی است که لیلة القدر خیر من الف شهر، از هزار ماه با فضیلت تر است، یعنی 80 سال. بالکل اسی طرح آج کی رات شب قدر ہے، جبھی اس ماہ مبارک رمضان ہے تو شب قدر ہے، جو ہزار محنت سے افضل ہے اور جو تقریباً اگر ہم اس پہ حساب کرنے لگے تو 80 سال سے بھی زیادہ ہوتا ہے. این مبالغه نیست در قرآن، خداوند متعال مبالغه ندارد که لیلة القدر خیر من الف شهر، شب قدر از هزار ماه با فضیلت تر است. و امشب شب تقدیر است، شب سرنوشت است برای همه مؤمنین. لہذا خدا نے یہ بڑھ چڑھ کے نہیں بتایا ہے کہ کوئی مبالغہ کیا ہو، بلکہ واقعاً میں یہ جو رات ہے، جس رات میں آج ہم لوگ ہیں، یہ ہزار مہینوں سے افضل ہے. اس لیے آج کی رات میں ہماری تقدیر لکھی جائے گی مومنین مومنات کے، جو بھی پورے سال میں ہمارے مقدرات ہیں وہ آج کی رات لکھی جائے گی. در این شب حالات شما، نیات شما، انگیزه شما، اخلاص شما، استعداد شما و عبادت شما در سرنوشت یک سال شما مؤثر است. لہذا آج جو آپ کی نیت ہے، جو آپ کے نیتیں ہیں، جو آپ خدا سے طلب کریں گے، جو آپ کی حالتیں ہیں، وہ اس حد تک مہم اور اثر ہے جو ایک سال کے لیے آپ ان کا آج کی رات کی دعائیں اور نیتیں اثر انداز ہوگی. بزاق امشب رو باید غنیمت بشمارید. امشب شب سرنوشت سازی است برای آینده شما. لہذا آج کی رات کو آپ کو غنیمت جانیے، کیونکہ اس میں آپ لوگوں کے آئندہ کیا ہونے والا ہے آپ کے ساتھ وہ لکھی جائے گی. شب تقدیر است، همه تقدیرات انسان در یک سال آینده، رزق انسان، مرگ و حیات انسان و آینده زندگی شما امشب نزد خداوند متعال تقدیر می شود. آج کی رات تقدیر کی رات ہے، یعنی آج جو بھی ہمارے اور آپ کے لیے خداوند عالم نے ارادہ کیا ہے وہ لکھا جائے گا. لہٰذا آپ کے لیے رزق کتنا ہوگا، آپ کی زندگی کے بارے میں اور آپ کی ہر زندگی اور موت کے بارے میں اور ساتھ ساتھ میں آئندہ کی زندگی کے بارے میں آج کی رات لکھی جائے گی. لہٰذا اس پر توجہ کرنا ضروری ہے. مخصوصاً شما جوان هستید، دلتون پاک است، قلبتون روشن است. به تعبیر امام خمینی رحمت الله علیه، شما به مبدأ عالم نزدیکتر هستید. آپ بالخصوص آپ لوگ جوان ہیں، آپ کے دل پاک ہیں اور آپ صاحب اخلاص ہیں. آپ امام خمینی علیہ الرحمہ کے بقول آپ کو خدا سے مستقیماً منتسب ہوں اور خدا سے منسلک ہوں. حضرت امام خمینی رحمت الله علیه وقتی که ماه مبارک رمضان
شروع میشد دفتر ایشان اطلاعیه میداد که در ماه مبارک رمضان دیدار عمومی ندارد، چون امام خمینی رحمت الله علیه در ماه مبارک رمضان عبادت ایشان، خلوص ایشان، معنویت ایشان چند برابر میشد و متمرکز میشد در عبادت. امام خمینی علیه الرحمه کے بارے میں لکھا جاتا ہے کہ جب ماہ مبارک رمضان کا مہینہ آتا تھا تو امام خمینی کے دفتر میں ایک نوٹس لگ جاتے تھے کہ اس کے بعد یعنی ماہ مبارک رمضان میں لوگوں سے میری میٹنگ نہیں ہوگی، بلکہ امام خمینی کے اپنے اخلاص اور نیات کے مطابق پورے پروگرام بناتے تھے کہ راز خدا اور راز خدا کے ساتھ راز و نیاز میں مشغول ہو جاتے تھے، لہذا اس طرح امام خمینی کے ہر ماہ مبارک رمضان میں شروع تھا. مقام معظم رهبری فرمودند بعد از ماه مبارک رمضان وقتی که خدمت حضرت امام خمینی رحمت الله علیه می رسیدیم، ایشان یک نورانیت دیگری داشتند و مشخص بود که از ماه مبارک رمضان برای یک سالشون توشه معنوی جلب کرده بودند. مقام معظم رهبری فرماتے ہیں کہ جب ہم امام خمینی سے ملاقات کرتے تھے ماہ مبارک رمضان کے بعد تو ہمیں یہ احساس ہوتا تھا کہ امام بدل چکے ہیں، ان کے پاس معنوی آثار آ چکے تھے، تو ہمیں پتہ لگتا تھا کہ امام نے اپنی پوری سال کے لیے معنوی جو ذات و خوشہ چاہیے ہوتا ہے انسان کو وہ کسب کیے ہوتے ہیں. ان کے امام خمینی رحمت اللہ علیہ ان شجاعت اشر، رشادت اشر، جہاد اشر و قاطعیتش در مقابل قدرت‌های بزرگ بود به خاطر اخلاص و توکل قوی بود که در اثر معنویت ایشان به دست آورده بودند. ایک جو ہم امام خمینی کے بارے میں پڑھتے ہیں کہ ایک شجاعت اور دلیرانہ طور پر جو وہ آج کے سپر طاقتوں کے ساتھ وہ ڈٹے رہے، اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کے ثابت قدمی اور اخلاص کا نتیجہ تھا کہ جس کے بدولت وہ اس طرح کے طاقتوں سے لڑ سکے. امام خمینی رحمت اللہ علیہ ہمیشہ نصیحت بھی کردن به جوانها، می گفتن جوان هستید قدر جوانی را بدانید، برای خودسازی، کسب فضائل اخلاقی و برای معنویت این بسیار مهم هست، چون شما راه طولانی در پیش دارید، برای آینده خودتون باید از جوانی قوت معنوی بگیرید. امام خمینی ہمیشہ جب جوانوں سے ملاقات کرتے تھے تو فرماتے تھے کہ تم اپنی جوانی کے قدر جانو، جب تک تم جوان ہو اس میں اخلاص اور اس میں اپنی نیتوں کو اور خدا سے راز و نیاز اور معنویات کو بڑھاؤ، اس لیے کہ تمہاری بہت زندگی ابھی باقی ہے، جو کچھ تم یہاں پہ کسب کرو گے، معنویات اخلاقیات کو مضبوط کرو گے، وہ آئندہ تمہاری زندگی میں کام آئے گا. در مثل این شرط باید با خدای خودتون خلوت کنید، راز و نیاز کنید، از خداوند مدد بگیرید، قلب شما مورد عنایت و لطف خداست و لذا امشب باید از خداوند خیلی چیزها شما دریافت کنید. لہٰذا آج کی رات میں خدا سے آپ لوگ تنہائی میں اپنے آپ سے خدا سے بات کیجئے، دعا کیجئے، راز و نیاز کیجئے اور خدا سے طلب کیجئے جو چیز آپ کو ان کی زندگی میں ضرورت ہے. و یک نکتہ من عرض بکنم نسبت به امام علی علیہ السلام و عرضم تمام، و اون این است که علیون قتل فی محراب عبادتهی لشدت عقله، یعنی امام علی علیه السلام به خاطر شدت عدالتش در محراب عبادت شهید شد. بس آخر میں میں ایک نقطہ امام علی کے بارے میں عرض کروں گا اور یہ زحمت تمام کرنا چاہتا ہوں کہ امام علی علیہ السلام شہید ہوئے مسجد کے محراب میں ان کے عدالت کی شدت کے بنا پر، یعنی انہوں نے جو عدالت انصاف لوگوں کے درمیان رکھنے کی کوشش کی جس کی بنا پر مولا علی شہادت کا فائز ہوئے. او در خانه خدا متولد شد و در خانه خدا شهید شد.
نام خانہ خدا میں پیدا ہوئے اور خانہ خدا میں شہادت پر فائز ہوئے. او قاتل خودش را می شناخت وقتی که ابن منجم مرادی آمد در آغاز خلافت امیرالمؤمنین بیعت بکند. امام علی علیه السلام بر خلاف بقیه از این سه بار بیعت گرفتند و به بعضی یاران فرمودند که این قاتل من خواهد شد. عزیزو مولا علی اپنے قاتل کو سمجھتے تھے. ابن منجم جب مولا سے ملاقات کے لیے آتے تھے اور جب پہلی بار مولا کی بیعت کے لیے آئے تو سب سے ایک مرتبہ مولا نے بیعت دی, لیکن ابن منجم سے تین دفعہ بیعت دی اور اپنے اصحاب و انصار سے فرمایا کہ دیکھو یہ میرا قاتل ہوگا. ولذا وقتی که حضرت ضربت به فرق مبارکشون خورد و در بستر بیماری افتادن, ابن منجم مرادی ملعون رو آوردن خدمت امام علی علیه السلام. حضرت فرمود ای ابن منجم, مگر من بد امامی برای تو بودم؟ مگر من به تو احسان نکرده بودم؟ عزیزو جب ابن منجم نے مولا کے سر اقدس پر حملہ کیا اور مولا کے سر پر شک کیا تو اس وقت ابن منجم کو لوگوں نے پکڑ کر مولا کے پاس لایا تو مولا نے ابن منجم سے کہا کہ اے ابن منجم, کیا میں تیرے لیے اچھا امام نہیں تھا؟ الم اکن لک شفیقا و الم اکن محسنا لک, آیا من به تو احسان نکردم؟ من تو را بر دیگران ترجیح ندادم. اما جهالت این خوارج باعث شهادت امیرالمومنین شد. زیزو جب مولا نے اسے فرمایا کہ میں تیرے لیے شفیق امام نہیں تھا, میں تیرے لیے مونس و محبت نہیں کرتا تھا, میں دوسرے پر احسان نہیں کیا کرتا تھا, کیا میں نے تم کو دوسروں پر سب سے ترجیح نہیں دیا؟ پھر بھی تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ بس عزیزو وقت یہ ہے کہ جہالت کی بنا پر, نادانی کی بنا پر, خارج کی جو خوارج کی جو جہالت تھی اس بنا پر ابن منجم نے مولا کو شہادت پر فائز کیا. و حضرت به فرزندانشون وصیت کردن, فرمودن اگر من از دار دنیا رفتم نکند که به اسم این که امیر المؤمنین کشته شده است شما دست به خونریزی بزنید و همه دشمنان رو بخواد از بین ببرید. نه نه, ضربتن به ضربتن, یک ضربت او زده است یک ضربت بزنید, این اقتضای عدالت است. لہٰذا امام علی کتنا انصاف کے مالک تھے, یہاں سے اندازہ ہوتا ہے کہ امام نے اپنے بچوں کو وصیت کی دیکھو میں علی المؤمنین ہوں, یہ کہہ کر تم ہر ایک سے جنگ و جدال نہ کرنا, بلکہ جب اگر تمہیں قصاص بھی لینی ہو تو ایک ضربت کے بدلہ اس نے مجھے ایک ضربت مارا ہے, تم لوگ بھی ایک ہی ضربت مارنا. و فرمودن اگر من زنده بمانم خودم میدانم چه بکنم, یعنی گذشت و عفو میکنم. این عدالت امیرالمؤمنین است که در مقابل دشمن از مسیر عدالت خارج نمی شود. لیکن مولا فرماتے ہیں کاش میں خود زندہ رہوں تو میں اسے آپ کو بخشش کر دوں گا, میں اسے میری خود اپنی ذمہ داری ہے کہ میں اس کے ساتھ کیا کروں گا. لیکن آپ فرما رہے ہیں کہ اگر مولا زندہ رہتے تو اسے آپ کو بخشش کر دیتے. یہ ہے مولا کی عدالت, یہ ہے مولا کی انصاف. وقتی که برای امیرالمؤمنین در لحظات آخر قضا آوردند فرمودند به اسیر یعنی ابن منجم قضا دادید یا نه؟ اینقدر این انسان بالا حس ترحم به عدالت در او هست. عزیزو جب آخری ایام میں مولا جب مریض تھے تو مولا کے لیے جب کھانا لایا گیا تو مولا نے کہا اسیر کو جو ابن منجم کو پکڑ کے لائے اس کے لیے کھانا دیا ہے یا نہیں؟ یہ تھے مولا علی کی ذات کہ جس نے اپنے دشمنوں پر دل رحم اور رحم و کرم سے کام لیا ہے. امیدوارم کہ در این شب ها امام علی علیہ السلام رو بیشتر بشناسیم, سیره او را, گفتار او را, روش او را, و انشاءالله در زندگی پیاده کنیم. انشاءاللہ ان راتوں میں مولا علی کو زیادہ پہچانیے, ان کے رفتار کو, کردار کو, زندگی نامے کو, جو مولا کے اخلاق ہے اس کو زیادہ سمجھیے اور اپنی زندگی پر عملی کرنے کی کوشش کیجیے. انشاءاللہ زندگی ما علوی باشے, روش ما علوی باشے, مذهب ما علوی باشه,
و انشاءالله درس عدالت و شجاعت و معنویت از اون امام بزرگوار بگیریم. ہماری زندگی عالمی زندگی کی طرح ہو، ہمارا چلنا پھرنا اخلاق زندگی کا رفتار عالمی زندگی کے رفتار کی طرح ہو، ہم امام علی سے شجاعت کو اخلاق کو بلدباری کو حاصل کریں اور اپنی زندگی میں اسے عملی جامعہ پہنائیں. من خیلی معذرت خواهی میکنم چون در جای دیگری منتظر من هستن برای سخنرانی، من آمدم که یک دیداری شده باشه با شما جوانهای عزیز و انشاءالله اگر فرصتی باشه در آینده بیشتر انشاءالله در خدمت شما خواهیم بود. میں کسی اور جگہ مجھے دعوت دیا گیا ہے، وہاں پہ میری تقریر ہونی ہے، لہٰذا میں آپ سب سے معذرت خواہوں کہ میں آیا تھا صرف آپ جوانوں کے دیدار کے لیے، آپ ان کی زیارت کے لیے. انشاءاللہ آئندہ کوئی فرصت مل جاتی ہے تو ہم آپ کی خدمت میں ضرور حاضر ہوتے ہیں. انشاءاللہ برنامتون رو ادامه بدید، مثلا دعا و نیایش انشاءاللہ در مثل امشب و اعمال شب قدر برای رهبر معظم انقلاب و ما هم انشاءالله دعا بکنید، انشاءالله که دشمنان مغلوب بشن و اسلام انشاءالله پیروز بشن. آمین. آپ کہہ رہے ہیں کہ آج کے رات میں آپ اپنے پروگرام جاری رکھیے، دعا کیجیے، استغاثہ کیجیے، رہبر معظم انقلاب کے لیے دعا کریں، خداوند کے لیے دعا کیجیے، انشاءاللہ اسلام کی کامیابی کے لیے دعا کیجیے، دشمن علی اسلام کی نابودی کے لیے دعا کریں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.